احمد A1 فرنیچر، جہاں پر آپ کی لاڈی کے لیے الیکٹرانکس اور فرنیچر آئٹمس، شادی بیاہ کے لیے مضبوط پائیدار فرنیچر سیٹ، صوفہ سیٹ، ڈائننگ ٹیبل سیٹ، ٹی وی، فریج، واشنگ مشین کے علاوہ تمام الیکٹرانکس اور فرنیچر آئٹم آپ کا ویلکم کرتے ہیں احمد A1 فرنیچر اور احمد الیکٹرانکس، اپوزیٹ شادان ہوٹل، بلہ گڑا روڈ، ہاشم آباد، حیدرآباد۔ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ میرے پیر و مرشد، میرے والد بھی ہے، میرے پیر و مرشد بھی ہے، یہ میرے پیر و مرشد کا سندل ہے۔ یہ 40واں عرس شریف ہے، ریاست نگر میں شیخ فضل کا مکان ہے، وہ مکان سے سندل نکلتا ہے۔ میرے بڑے بھائی سجادے ہے، میرے بڑے بھائی کے مکان پہ آتا ہے، پھر یہاں سے جو ہے نا درگاہ شریف کو جاتا۔ آج 40 سال سے یہی طریقہ ہے، اور اسی حساب سے غسل شریف کل ہو گیا 5 تاریخ ہو، اور 6 تاریخ کو سندل مبارک ہے، 7 تاریخ کو چراغاں ہیں، اور 3 دن بھی کھانے کا انتظام ہے، اور 3 دن بھی سما کا انتظام ہے، اور دور دور سے لوگ آتے ہیں، اور جو ہے نا زیادہ حضرت کے جو ہے نا بیٹے، بیٹوں کے بیٹے، بیٹوں کے بیٹے، حضرت کے قبیلہ بہت ہے اللہ کے کرم سے، اور گاؤں سے بھی لوگ آتے ہیں، حیدرآباد، سکندرآباد، ہر جگہ سے آتے ہیں۔ برانڈے شاہ صاحب کی درگاہ سے پہلے حضرت کی یہ کمان ہے، پیلی کمان، تو پیلی درگاہ کے نام سے حضرت کا نام مشہور ہے۔ شاہ محمد عاشق خواجہ ہے ان کا نام، شاہ محمد چشتی ہے، اور عتیق تخلص ہے آپ کا، ہاں، بارکس میں پیلی درگاہ ہے۔
کریم اللہ عاشق ہے اور ان سے جو ہے نا تعلق ہے ہمارے حضرت کا، ان کے خلیفہ کے خلیفہ کے خلیفہ ہے ہمارے حضرت، اور جو ہے نا نعیم اللہ حضرت کے خلیفہ لطیف اللہ حضرت ہے، لطیف اللہ کے خلیفہ جو ہے نا ہمارے حضرت ہے، اور ہمارے والد بھی ہونا ہے، ہمارے حضرت بھی ہونا ہے، میرے بڑے بھائی سجاد ہے، میں ان کے بعد میں ہوں، اور ہمارے بھی 8 بھائیاں تھے، اب اللہ کی مرضی ہے 3-5 بھائیوں کا انتقال ہو گیا، اب 3 بھائی شیخ عمر بن محمد چشتی القادری ہے، یہ جو نا ریاست نگر میں درگاہ شریف ہے، حضرت شیخ محمد چشتی صاحب کی درگاہ ہے، یہ میرے والد ہے، یہ 40واں جو نا اس سے شریف ہے ان کا، میں یہاں کا سجادہ ہوں، یہ میرے بھائی بھی ہے بازو، ادھر بھی ہمارے مریدہ ہیں، یہ سب میرے لوگ ہیں جتنے بھی یہاں پر بیٹھے ہیں، یہ ریاست نگر سے درگاہ تک جاتا ہر سال سال مہاراج صاحب کی درگاہ سے، تو یہ عرس میں خوال آئی تھی، جی ہاں خوالی بھی ہوتی 3 دن کا عرس ہے، یہ آج جو نا کل جو نا چراغاں ہو گئے وہ ہوئے، خطبہ شریف ہوا، آج سندل ہے کل چراغاں رہیں گے، 3 دن ہر جگہ سے آتے ہیں لوگ یہاں پہ، الحمد للہ ٹانڈو سے، یہاں سے ہر گاؤں سے بھی آتے ہیں، مہمنا گھر سے، کوزگی سے، تقریباً لوگ ہیں، حضرت کے ہمارے معتقد بھی ہے، الحمد للہ ہمارے بھی مرید ہے، ٹانڈو میں بھی ہے، یہاں پر بھی ہے، حضرت کے بھی مریداں کافی ہے، یہ 40واں اس سے شریف ہے حضرت کا۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی، 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے، 7H نیوز۔